नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका इस्तकबाल है। हाज़िर खिदमत है आपके महबूब प्रोग्राम राह नजात के साथ। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन, और इस प्रोग्राम की रौनक को इंशाअल्लाह कुछ ही देर में दुबाला करेंगे वन ऑफ द लीडिंग यूनानी मेडिसिन कंपनी अतिया हब्स के फाउंडर, डायरेक्टर और प्रमोटर, हिंदुस्तान के सबसे मसरूफ़ और कामयाब तरीन हकीमों में से एक जनाब हकीम सुलेमान ख़ान तूर साहब। हम जानते हैं कि आप सबको बेसब्री से इंतज़ार रहता है, तो कुछ ही देर में इंशाअल्लाह ज़रूर आपसे रूबरू कराएंगे। इस दौरान आइए प्रोग्राम के सिलसिले का आगाज़ करते हैं। एक अमीर कबीर शख्स था, काफ़ी दौलतमंद था, बीमार हो गया, और बीमार जब हुआ तो उसे एक दिन के लिए वेंटिलेटर पर रखना पड़ा। जब अगले दिन वो सेहतयाब हो गया और उसे हॉस्पिटल से डिस्चार्ज किया जा रहा था, तो उसके हाथ में एक बिल पकड़ा दिया गया। बिल देखने के बाद वो शख्स रोने लगा। जो वहाँ अमला था वो ये समझा कि ये लंबा चौड़ा बिल देखकर ये रो रहा है, तो उसने उन सब की आंखों में हैरत देखी, इस्तेजाब देखी, कुछ सवालिया निशान देखे। तो उसने कहा कि नहीं, मैं ये बिल देखकर नहीं रो रहा हूँ, मैं अपनी गफलत पे रो रहा हूँ, अपनी कोताही पे रो रहा हूँ, अपनी नाशुक्रगुजारी पे रो रहा हूँ कि आज 65 साल से मैं रोज़ाना अल्लाह ताला की बख्शी हुई नेमतों से मुस्तफ़ीद हो रहा था। मैं अब कुदरती तरीक़े से सांस ले रहा था, अल्लाह की बख्शी हुई जो ऑक्सीजन है उसे इनहेल कर रहा था। सिर्फ़ एक दिन के लिए मुझे मसनूई तनफ़ुस का सहारा लेना पड़ा, मुझे वेंटिलेटर पे रखा गया, वेंटिलेशन का सहारा लेना पड़ा, तो मुझे ये बिल देना पड़ रहा है। मैं भी कितना बेवकूफ़, कितना नादान था। और आज मेरा दिल चाह रहा है कि मैं सजदा शुक्र बजा लाऊं हर उस नेमत पर जो अल्लाह ताला ने हमें फ्री में बख्शी हुई है। तो नाज़रीन, हम ये देखते हैं कि बज़ाहिर छोटी छोटी चीज़ें हैं, सांसों का आना जाना, पलकों की चिलमन का उठना और गिरना, मुंह में लुआबे दहन का बनना, बज़ाहिर मामूली चीज़ें हैं, लेकिन दर हकीकत ये सब गैर मामूली हैं। हमें इनका एहसास, इनका अंदाज़ा तब होता है जब हम कुछ देर के लिए, कुछ लम्हे के लिए, कुछ पल के लिए इनसे महरूम हो जाते हैं। तो इंसान को अल्लाह ताला ने बनाया ही इसीलिए है कि वो हर लम्हा अल्लाह ताला की नेमतों पे गौर व फ़िक्र करे, उसकी तख्लीक़ पे गौर व फ़िक्र करे, अपने वजूद के, अपने तख्लीक़ के मकसद को जाने, और फिर जब उसका दिल अल्लाह ताला की दी हुई नेमतों से आशना हो जाए तो वो सजदा शुक्र बचा लाए, क्योंकि जितना भी शुक्र अदा किया जाए कम है। ख़ुद अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फ़रमाया है कि मेरी नेमतें ऐसी हैं कि अगर तुम गिनना चाहो तो उनका शुमार ना कर सको। सूरह रहमान कुरान पाक की जीनत कहा गया है इसे, और सूरह रहमान में आप देखें कि एक आयत की तकरार मिलती है, फ़बी अय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, कि बस तुम अपने रब की किन किन नेमतों को झुटलाओगे। तो कदम कदम पर अल्लाह ताला की उसके वजूद की निशानियाँ भी हैं, और वो तमाम नेमतें और आसाइशें भी हैं जो अल्लाह ताला ने इंसान को दी हैं। आसाइश इस एतबार से कह रहे हैं कि ये जो मामूली चीज़ें हमने भी आपको गिनवाई, चाहे वो सांसों का आना जाना हो, अपनी पलकों का अपनी मर्ज़ी से उठाना और गिराना हो, या मुँह में लुआबे दहन जिसे हम थूक कहते हैं, ये ना बने, तो फिर ये जो हमारी ज़ुबान है इसमें जो हम इरादी तौर पर बोलते हैं और गुफ्तगू करते हैं, इसमें भी रुकावट हायल हो जाए। तो नाज़रीन, चाहिए हमें ये कि हम हर पल, हर लम्हा अपने रब का शुक्र अदा करते रहें। जितना शुक्र अदा करेंगे उतना ही ज़्यादा वो बढ़कर हमें नवाजेगा। तो इंशाअल्लाह कुछ ही देर में हकीम साहब हमारे साथ इस प्रोग्राम में शामिल होंगे, और जैसा कि आपको याद होगा कि कल कुछ सवालात हमारे पास रह गए थे, आज इंशाअल्लाह उन सवालात को भी शामिल करेंगे। और आइए प्रोग्राम की रौनक को दुबाला करते हैं जनाब हकीम सुलेमान ख़ान साहब की शमूलियत से। बेसब्री से तमाम नाज़रीन को इंतज़ार रहता है अपने महबूब मेहमान का। और हकीम साहब, शायर ने कहा है ना कि गुलों में रंग भरे बादे नौबहार चले, फैज़ साहब का शेर है, गुलों में रंग भरे बादे नौबहार चले, चले भी आओ कि गुलशन का कारोबार चले। तो ये सिर्फ मेरा नहीं, तमाम नाज़रीन का भी ऐसा मानना है, ये ख्याल है। कुछ अनकही होती है जो बिन कहे जान ली जाती है। मैं तो स्टूडियो में हूँ, लेकिन लोग जो तमाम आपको देख रहे हैं अपने अपने घरों में बेसब्री से आपसे मुलाकात के मुंतज़िर होते हैं। तो आइए आपको रूबरू कराते हैं आपके तमाम नाज़रीन से, आपके अक़ीदतमंदों से, आपके चाहने वालों से। इस्तक़बाल है आपका पुरतपा खैर मक़दम, और अब हम चाहेंगे कि आपका इज़हार ख्याल हो जाए। हमारी आवाज़ पहुँच रही है हकीम साहब आप तक? शगुफ्ता यास्मीन, आपकी आवाज़ कम आ रही है। जी हकीम साहब, इरशाद। आपकी आवाज़ कम है जी। आपकी आवाज़ थोड़ी ज़्यादा हो जाए तो बहुत अच्छा है। आपने वाक़या सुना दिया?
جی واقعہ تو میں نے سنا دیا، گوش گزار کر دیا ناظرین کو۔ لب لباب بس یہی تھا کہ اللہ کی جو دی ہوئی نعمتیں ہیں ہمیں ان کا احساس نہیں ہوتا، ناشکر گزار ہوتے ہیں ہم، یہاں تک کہ وہ نعمتیں ہم سے کچھ لمحے کے لیے کچھ دن کے لیے چھن جاتی ہیں تو پتہ چلتا ہے اب سانسوں کا آنا جانا، پلکوں کا اٹھنا اور گرنا، منہ میں لعاب دہن، بظاہر بہت معمولی سی چیزیں ہیں حکیم صاحب، لیکن غیر معمولی ہیں، اور ایسی چھوٹی چھوٹی نہ جانے کتنی نعمتیں ہیں جن کا ہمیں ادراک نہیں ہے۔ جی اور دیکھیے اللہ کی رحمتوں اور نعمتوں کی قدر بس اسی صورت میں ہو سکتی ہے کہ ہم تکبر سے دور رہیں۔ بے شک، یہ جب آتی ہیں تو ان کے ساتھ بہت خاموشی سے تکبر آتا ہے۔ میں نے اپنی زندگی میں بہت سے ایسے تکبر والے دیکھے جو میرے دیکھتے دیکھتے تباہ ہو گئے، اور بڑی تکلیف اور بڑی قسمہ پرسی کے عالم میں ان کی موت ہوئی، یا زندہ ہیں تو بہت تکلیف میں ہیں، اور مجھے لگتا تھا کہ یہ بہت بڑی بڑی باتیں کرنے لگے ہیں۔ اللہ ہم سب کو اس تکبر سے کرتا ہوں۔ آج ابھی ڈالی ہے میں نے، مسرت سے سکون اب تیرے غم سے بھی نہیں ہوتا، مسرت سے سکون اب تیرے غم سے بھی نہیں ہوتا، تبسم سے قرار اب چشم نم سے بھی نہیں ہوتا، تبسم سے قرار اب چشم نم سے بھی نہیں ہوتا، اگر میں خانے جاتا ہوں بڑی تذلیل ہوتی ہے، اگر میں خانے جاتا ہوں بڑی تذلیل ہوتی ہے، یہ دل اب مطمئن دیر و حرم سے بھی نہیں ہوتا، یہ دل اب مطمئن دیر و حرم سے بھی نہیں ہوتا، نہیں شمشیر سے بھی مطمئن میں کافی مدت سے، نہیں شمشیر سے بھی مطمئن میں کافی مدت سے، ضروری فیصلہ میرے قلم سے بھی نہیں ہوتا، ضروری فیصلہ میرے قلم سے بھی نہیں ہوتا، اور تسلی اب نہیں ہوتی مجھے شیخ و برہمن سے، تسلی اب نہیں ہوتی مجھے شیخ و برہمن سے، نہیں ہوتا سکون اب جام جم سے بھی نہیں ہوتا، نہیں ہوتا سکون اب جام جم سے بھی نہیں ہوتا۔ اور مقطع کا شعر پیش کر رہا ہوں کہ نشہ ہونا اگر ہو مت بھری آنکھوں سے ہو جائے، نشہ ہونا اگر ہو مت آنکھوں سے ہو جائے، دور تو پھر جام جم سے بھی نہیں ہوتا، بہت عمدہ حکیم صاحب، نہ مقطع ہو کا اے شعر، طور مقطع کا شعر، تو پھر جام جم سے بھی جی مقطع کا شعر ایک بار پھر ارشاد ہو جائے تو بہت عنایت حکیم صاحب۔ نہیں ہوتا، ہاں، نشہ ہونا اگر ہو مت بھری آنکھوں سے ہو جائے، جی نشہ ہونا اگر ہو مت بھری آنکھوں سے ہو جائے، نہ ہو اے طور تو پھر جام جم سے بھی نہیں ہوتا، مسرت سے تیرے بھی نہیں۔ بہت بہت عمدہ حکیم صاحب۔ میری آواز آ رہی ہے؟ جی آپ کی آواز آ رہی ہے، لیکن نہ جانے آج کچھ ایسا ٹیکنیکل فالٹ ہے یا کچھ رابطے میں خلل ہے۔ بہرحال آپ کی غزل اس قدر خوبصورت تھی، جہاں تک بھی ہماری سماعتوں میں اتری ماشاءاللہ محظوظ کر گئی، اور انشاءاللہ جو لوگ اسے پڑھنا چاہیں گے تو ظاہر سی بات ہے کہ آپ اسے اپنے فیس بک پیج پر بھی ڈالتے ہیں، وہاں سے بھی جو ہے وہ رابطہ کیا جا سکتا ہے، اس کا لطف اٹھایا جا سکتا ہے۔ اب آپ کے کالرز بے صبری سے منتظر ہیں اپنے اپنے سوالات کے ساتھ۔ آئیے ہم پہلے عرفانہ صاحبہ کو شامل کر رہے ہیں اور پھر زہرہ صاحبہ آپ کا بھی استقبال ہے۔ جی عرفانہ صاحبہ بتائیں کیا سوال ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ دونوں کو۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ دونوں کو۔ وعلیکم السلام۔ جی عرفانہ۔ ہاں جی، سب سے پہلے تو شکریہ حکیم صاحب کی نصیحتوں کے لیے، اور آپ کی جو آپ بتاتے ہیں کس سے اس سے جو ہم کو انسپریشن ملتی ہے اس سے۔ آج بھی آپ نے بہت اچھی بات کہی ہے، اور بے شک کلام پاک میں یہ ہے
کہ ہم تمام سمندروں کی ساحل بنا کے اور تمام درختوں کی کلمے بنا کے بھی اگر اللہ کی تعریف بیان کریں تو بھی نہیں پوری کر سکتے. بے شک, اس میں کوئی شک نہیں ہے. بے شک. ایک ادنا سا شعر پیش کرنا چاہوں گی اگر آپ لوگوں کی اجازت ہو تو. جی عرفانہ جی ارشاد. شخصیت آپ سے اللہ نے نوازی ہے ہمیں, شخصیت آپ سے اللہ نے نوازی ہے ہمیں, جن کی نصیحتیں ہر روز رفتہ رفتہ دل میں اترتی ہیں. ہم شکر گزار ہیں اپنے پروردگار عالم کا, جن کے ذریعے سے کئی نعمتیں نوازی ہیں ہمیں. ہم شکر گزار ہیں اپنے پروردگار عالم کا, جن کے ذریعے سے کئی نعمتیں نوازی ہے ہمیں. کوئی غلطی ہو تو معاف کر دینا. 5 منٹ میں بنایا ہے یہ شعر میں نے. دیکھیے حکیم صاحب کتنے لوگوں کو تحریک مل رہی ہے, یہ کہہ رہی ہیں کہ ہم نے صرف 5 منٹ لگے ہیں یہ شعر کی تخلیق میں. تو آپ کا جو جذبہ ہے شاعری کا, جو ذوق ہے ماشاءاللہ, وہ نہ جانے کتنے لوگوں کے لیے. نہیں, شاعری نہیں آتی ہے, یہ تو کیا ہے پروگرام دیکھتے دیکھتے اور پتہ نہیں اللہ نے کیسے ہدایت دے دی. تھوڑی دیر میں انشاءاللہ حکیم صاحب بھی بتائیں گے آپ کو اپنی رائے. آپ لوگ ٹھیک ہے, مزاج ٹھیک ہے؟ بہت دن سے لائیو نہیں آ رہا ہے آپ لوگوں کا, اس لیے. جی الحمدللہ بخیر. بہت شکریہ عرفانہ. زہرہ صاحبہ سے بات کر لیں. جی بتائیے کیا سوال ہے. جی وعلیکم السلام. بھائی صاحب کو السلام علیکم. کیسے خیریت ہے بھائی بہن؟ الحمدللہ خیریت الحمدللہ خیریت سے رہیے. آپ لوگ کی زندگی اللہ بہت بہتر گزارے, بہت سلامت رکھے, خوش رکھے. اسی طرح ہم لوگ آپ لوگ مدد کرتے رہیے بہن بھائی. میرا بہت مدد ہوتا ہے ہم لوگ کا آپ لوگ سے. میرا سوال ہے کہ ہم کالا گوند منگائے ہیں بہن, کالا گوند منگائے ہیں, تب اس کو پورا پاؤڈر بنانا ہے نا, ذرا دھنیا کا جیسا ہو جائے یا مسور کا دال جیسا ہو جائے ویسا ہم کھا سکتے ہیں یا پورا پاؤڈر بنا کے کھا سکتے ہیں؟ آج میرا روح افزا کتنا دن میں خراب ہوتا ہے بہن, ہم کو بتا دیجیے. اس دن نہیں بتائے تھے, آج بہت مہربانی ہوگا بھائی صاحب کو. آپ کو بخار میں مچھلی کھائیں گے یا نہیں کھائیں گے بہن؟ رکیے زہرہ صاحبہ, ذرا رکیے, ذرا رکیے. جی آپ نے کس چیز کے بارے میں جاننا چاہے کہ کتنے دن میں خراب ہوتا ہے؟ روح افزا بہن, اس پہ تو ڈیٹ لکھی ہوتی ہے, ایکسپائری ڈیٹ. نہیں بتا, اب نہیں سن پائے تھے بہن, نہیں سن پائے تھے, ہم کو بتا دیجیے. ٹھیک ہے. اور مچھلی کے بارے میں کیا جاننا چاہیں گے؟ بخار میں مچھلی کھائیں گے یا نہیں کھائیں گے, کیا نقصان ہم کو دیتا ہے؟ کالا گوند کتنا دن میں خراب ہوتا ہے؟ خراب ہو جائے تو اس کو ہم کیا کریں؟ ہم کو بہتر سب لگتا ہے. جی بہتر. جی حکیم صاحب وعلیکم السلام. جی حکیم صاحب. اچھا دیکھیے, پوری باتیں آپ مجھے سمجھا دیں. مجھے بس بہت ہی معمولی, میری سماعت تک بہت معمولی آواز آ رہی ہے, اور اگر آپ بھی آہستہ بولیں گے تو آپ کی آواز بھی نہیں آئے گی. پتہ نہیں کیا ٹیکنیکل فالٹ ہے. جی میں سوال دوہرا دیتی ہوں. مزہ نہیں آ پا رہا. حکیم صاحب میں سوال دوہرا دیتی ہوں. انہوں نے 3 باتیں دریافت کی ہیں. ایک تو انہوں نے گوند سیاہ منگوایا ہے. اب یہ جاننا چاہ رہی ہیں کہ اسے پیس کر پاؤڈر جو بنایا جائے تو اس کی ہیئت کیسی ہونی چاہیے؟ مسور کے دال کے برابر ہو یا بالکل باریک صفوف ہو جسے کہ یہ آسانی سے کھا سکیں؟ دوسرا سوال یہ ہے کہ روح افزا کتنے دنوں میں خراب ہو جاتا ہے؟ جو شربت ہوتا ہے وہ کتنے دنوں میں خراب ہو جاتا ہے؟ ایکسپائر کب ہوتا ہے؟ تیسرے, بخار کی حالت میں مچھلی کا استعمال کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیے, جو شربت کا ذکر آپ نے کیا ہے اس کو 2 سال خراب نہیں ہونا چاہیے. 24 مہینے کی ڈیٹ ہوتی ہے جی, تو اس سے پہلے استعمال کر لیں. اور یہ ڈیٹ ڈالنے پر ہم مجبور ہوتے ہیں, ایف ڈی اے کی طرف سے یہ ہدایت ہیں کہ ہم ڈیٹ آف پیکنگ ڈالیں اور 3 سال کا وقفہ ڈالیں. تو ہم احتیاطاً 2 ہی سال کا وقفہ ڈالتے ہیں خراب ہونے کا. اور گوند سیاہ آپ تھوڑا سا موٹا بھی رہ جائے تو کوئی بات نہیں, کھانا آدھا گرام ہے. 2 وقت کھانے کے بعد پانی سے کم چربی کے دودھ سے اسے استعمال کر سکتے ہیں. اور بہت باریک ہونا ضروری نہیں ہے, یہ پیٹ میں جا کے باریک ہو جاتا ہے. اور کیا سوال ہے؟ اور بخار کی حالت میں مچھلی کھا سکتی ہیں یہ؟
हाँ, बुखार की हालत में मछली इस्तेमाल की जा सकती है, क्योंकि मछली में ओमेगा 3 होता है जो बुखार को भी बुखार उतारने के लिए भी काम आ सकता है। जी, 2 कॉलर्स और हैं हमारे साथ। इरफाना का भी जो है वो इंशाल्लाह आपका इजहार ज़रूर जानेंगे। उन्होंने आपके लिए बहुत प्यारे, बहुत खूबसूरत अशार पेश किए हैं हकीम साहब। पहले सुबूही से बात कर रहे हैं और सूफिया साहबा थोड़ा सा इंतज़ार, आपसे भी बात करेंगे। जी सुबूही साहबा फरमाएं, क्या सवाल है आपका? सुबूही साहबा हमें सुन पा रही हैं आप? हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। बाजी, बहुत अच्छा आपका प्रोग्राम है। आप लाइव आया है कई दिनों बाद और आपके जो वाक़यात हैं वो बहुत बिल्कुल दिल में उतरते हैं, बहुत अच्छा लगता है और हम कोशिश करते हैं कि अपनी ज़िंदगी में और सुधार करें। और आप जैसे समझिए मैं फ़ैन हो गई। मेरी कोई रियल सिस्टर नहीं है, लेकिन ऐसा लगता है कि आपको अपनी बहन बना लिया और अल्लाह पाक आपसे कभी मुलाकात कराई। ये मेरी बहुत तमन्ना है इंशाल्लाह। ज़ही नसीब सुबूही साहबा फरमाइए, क्या जानना नसीब तो ये मुझे कहना चाहिए, बस आपकी तारीफों के लिए वर्ड नहीं है। समझिए अल्लाह ताला ने ऐसा बनाया, आपको बहुत अच्छा लगता है। मतलब राह निजात से इतना अटैचमेंट हो गया है ना कि लाइव नहीं आता ना तो पता नहीं इंसान कुछ ऐसा लगता है खालीपन सा हो गया। तो अल्लाह ताला बस आपको आपकी उम्र दराज करे। हकीम साहब के भी बहुत, उनकी बातें सुन के भी बहुत तसल्ली और मतलब बहुत सुकून मिलता है। जो बताते हैं उनके नुस्खे हम फॉलो कर रहे हैं। जैसे वो 6 चीज का जो चूरन है, उसके लिए मैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। मुझे फिशर की प्रॉब्लम थी, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मुझे आराम है। अल्लाह ताला इसका अजर व सवाब हकीम साहब को ज़रूर दे इंशाल्लाह। और जो भी वो जिंदगी में उनके, और वैसे तो अल्लाह का बहुत शुक्र अदा करते हैं, लेकिन फिर भी मैं दुआ दूंगी आप दोनों को अल्लाह ताला आपके दिल की हर मुराद पूरी करे और बहुत खुशियाँ दे आपको दोनों को। बहुत शुक्रिया। आपका प्रोग्राम नहीं है, ये समझिए ये जिंदगी से मतलब एक जुड़ गया है। जैसे किसी से मिलते हैं ना, मतलब हम रिलेशन में भी इतनी मोहब्बत नहीं जितनी आपसे हो गई है, इसीलिए मैं आपसे मिलना चाहती हूँ। वैसे तो अल्लाह मिलवाएगा इंशाल्लाह, तो मिलेंगे इंशाल्लाह ज़रूर। और हकीम साहब का मैं गोंद, मोरिंगा, वाइट, सफेद और ये जीरे का सिरका ये हम लोग यूज कर रहे हैं। जी जी, बस आप लोग, आपसे बात करनी थी, कॉल लगे, बहुत खुशी हो रही है। मतलब आप बिलीव नहीं करेंगे, मेरी आंखों में आंसू भी आ गए खुशी के। इतना अच्छा लग रहा है मुझे। बस यही दुआ है कि हकीम साहब और आप अपनी दुआओं में याद रखेंगे कि हम तो कुछ नहीं है। आप लोग वाकई में अल्लाह के बहुत ही नजदीक हैं और अल्लाह के बहुत पसंदीदा बंदों में से ये मैं कह सकती हूँ। तो बस दुआ है जब भी आप करें, जब आपको फुर्सत मिले तो एक जरा सा हमें भी याद कर लें। बस बहुत शुक्रिया आपका। बहुत शुक्रिया बहन, बहुत शुक्रिया। हकीकत तो ये है कि आप सबकी मोहब्बतों के कर्जदार हैं हम। और हकीम साहब के बारे में वाकई जैसा कि आपने कहा कि रोज़ाना मुफ्त में ऐसे बेशुमार नुस्खे, एक सदक़ा जारिया है, ये बहुत बड़ा काम है। अल्लाह ताला अजर खैर अता करे इंशाअल्लाह हकीम साहब को। और ये तमाम दुआएं हमारी तरफ से आपके लिए भी हैं। सूफिया साहबा आपसे मुखातिब हैं, जी बताएं क्या सवाल है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैंने गोंद मोरिंगा मंगाया था भाभी के लिए और बेटे के लिए, जी, बालों के लिए। उनके बाल बहुत झड़ रहे थे, भाभी को थायराइड भी है, तो उनको तो आराम हो गया है, लेकिन बेटे को आराम नहीं है। बेटा 27-28 साल का है, उसको ना क्या बोलते कि जुकाम का भी मतलब प्रॉब्लम है। और मेरी भांजी है 14 साल की, तो उसको थायराइड है, उसको बहुत सालों से, और उसका चश्मे का नंबर ही बढ़ता जा रहा है। अभी उसका 3 चल रहा है। और मेरी नंद है, उसको 20 साल हो गए, बच्चे नहीं है। उसके बच्चेदानी में मतलब बताते हैं कि सूजन वगैरह है, तो उनके लिए पूछना चाहती हूँ। ठीक है बहन, आपके तमाम सवाल हमने नोट कर लिए। बकिया जो सवाल कल के हमारे पास महफूज हैं उन्हें भी इंशाल्लाह ज़रूर शामिल करेंगे। तकरीबन 6 सवालात हैं जो हमारे पास कल के महफूज हैं, इंशाल्लाह उन्हें ज़रूर शामिल करेंगे। इसी तरह इरफाना साहिबा का जो सवाल, बल्कि उनका जो शायराना इज़हार ख़याल था, उस पर भी हकीम साहब की रहनुमाई ज़रूर लेंगे। नाज़रीन, कभी कभी ऐसा होता है कि किसी वजह से राब्ते में खलल होता है, बात पूरी तरह जो है वो आपकी समातों तक नहीं पहुँचती, तो ऐसी सूरत में आप चाहें तो हकीम साहब से उनके व्हाट्सएप नंबर पर या हेल्पलाइन नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। हकीम साहब एक बार फिर राब्ते में आ गए हैं और हकीम साहब के बगैर ये प्रोग्राम अधूरा सा लगता है। आपकी शमूलियत इस प्रोग्राम को मुकम्मल करती है। हकीम साहब, आइए बारी बारी सवालात शामिल कर लेते हैं। पहले हम पर जो कल का कर्ज़ है उसे उतारने की कोशिश करते हैं। एक बहन ने दरियाफ्त किया था कि उनके जो फादर इन लॉ हैं, उनके जो ससुर साहब हैं, उनकी उम्र 75 साल है, उनकी कूल्हे की हड्डी जो है वो डैमेज्ड है, टूट गई है, वो ऑपरेशन करवाना नहीं चाहते, तो ऐसी सूरत में उनके लिए क्या रहनुमाई है आपकी? हाँ शगुफ्ता, ये कल का सवाल है जी। और अब आवाज ठीक हुई, लेकिन मेरी आवाज मुझे आ रही है। और उनका वो कमजोर है जी।
کولے کی ہڈی کمزور ہے اور اس کے لیے 2 دن میں 1 کیلشیم دیں اور گوند سیاہ آدھا گرام 1 دن میں 2 بار کھانے کے بعد دیں. انشاءاللہ ان کو بہت تقویت ملے گی. اس عمر میں آپریٹ بھی نہیں کرانا چاہیے اور یہ آپریشن کامیاب بھی بڑی مشکل سے ہوتا ہے، تو کوشش کریں کہ آپریشن سے بچا جا سکے. گوند سیاہ آدھا گرام دیں 2 بار اور کم چربی کے دودھ سے دیں. کیلشیم 2 دن میں 1 بار 1 گولی ضرور دیا کریں. انشاءاللہ ان کو فائدہ ہونا ممکن ہے. سانولی رنگت کو، اگر کسی خاتون کی سانولی رنگت ہے، اسے نکھارنے کے لیے کیا کریں حکیم صاحب؟ یہ آتا ہے آملہ، سوکھا ہوا آملہ 100 گرام لیں اور سوکھا ہوا آملہ 100 گرام اور اس ریشو سے بنانا ہے. سوکھا ہوا آملہ 100 گرام اور گوند مورنگا 100 گرام اور السی 100 گرام، یہ تینوں چیزوں کو ہم وزن لے کر پاؤڈر بنائیں اور تقریباً 3 گرام روزانہ یہ رس آتا ہے نا، گنے کا رس، اس کے ساتھ استعمال کریں. گنے کا رس تو سبھی سمجھتے ہیں، دن میں 1 بار یا 2 بار لے سکتے ہیں بس. انشاءاللہ کچھ بہتری ممکن ہے. جی، ایچ کیئر سیرپ منگوایا ہے، انہوں نے کیپسولز بھی منگوائے ہیں، زیتون کا سرکہ بھی، تو کیا یہ تمام چیزیں ایک ساتھ استعمال کی جا سکتی ہیں؟ ہاں دیکھیے، ایچ کیئر سیرپ لے رہے ہیں تو وہ دل کے لیے ہے، ہارٹ بلاکیج اور ڈائبٹیز اور کولیسٹرول، بلڈ پریشر، تو یہ واحد کام کرتا ہے. 3 ٹائم لے سکتے ہیں، 3 چمچ چائے کے چمچ. اور مزید اگر اور تیز کرنا ہو تو آپ یہ سرکہ بھی لے سکتے ہیں، 1 چمچ اس میں ملا کے، تو اور تیز ہو جاتا ہے یہ. اور باقی کیا بتایا تھا انہوں نے؟ ساتھ میں زیتون کا سرکہ بھی منگوایا ہے، کیپسولز بھی ہیں اور ایچ کیئر سیرپ، یہ تینوں چیزوں کا استعمال ایک ساتھ کیا جا سکتا ہے؟ ہاں، کیپسول 1 کیپسول 2 بار لے سکتے ہیں کھانے کے بعد اس کے ساتھ، تو یہ بہت تیز ہو سکتا ہے. جی، سلفر گروپ کی دوائیں اگر کسی کو سوٹ نہ کریں حکیم صاحب، ریئیکشن ہو جائے تو کیا کریں؟ دیکھیے، جس کو بھی کسی کیمیکل سے ریئیکشن ہوتا ہے وہ آدمی سے ڈاکٹر بھی ڈرتے ہیں، اور اس کو چاہیے کہ جب بھی کسی نئے ڈاکٹر کے رابطے میں آئے تو انہیں بتائیں اور بار بار بتائیں کہ سلفر گروپ مجھے نقصان دیتا ہے، تاکہ وہ اس سے پاک دوائیں آپ کو دے اور اپنی قوت مدافعت بڑھا لیں، دفاعی طاقت بڑھا لیں، تو شاید آپ کو فائدہ ہونا ممکن ہے. جی، ایک دعا کے لیے بھی التماس ہے حکیم صاحب. بھائی نے جن کا سوال یہ تھا، ان کے بچے کا انجینئرنگ میں ایڈمیشن انشاءاللہ قریب ہونے کو ہے، تو انہوں نے دعا کے لیے درخواست کی ہے کہ آپ جو ہے وہ ضرور دعا میں یاد رکھیں، بلکہ انشاءاللہ آج ویسے بھی جمعہ ہے تو آپ دعا میں یاد رکھیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ابھی عرفانہ اور صبوحی صاحبہ نے بھی جو ہے وہ دعا کی درخواست کی ہے، اور جس طرح ان دونوں نے آپ کے لیے اپنی عقیدت کا، اپنی محبت کا اور تمام باتوں کا اظہار کیا ہے، ہم چاہیں گے کہ ان تینوں سوالات کو یکجا کر کے آپ سے اظہار خیال لے لیا جائے. دیکھیے، میرے جو ویورز ہیں وہ مجھ سے بہت بہتر ہیں، اور میں ان کے لیے کچھ نہیں کر پاتا سوائے اس کے کہ میں اپنے مشوروں سے نواز سکوں یا انفرادی یا اجتماعی دعا کر سکوں. اکثر بیشتر تو کرتے ہی ہیں. آج جمعہ کا دن بھی ہے، لیکن آج رابطہ ایسا رہا کہ اگر ہم دعا کر دیتے ہیں تو اجتماعی دعا، تو لوگ ہم سے بات نہیں کر پائیں گے زیادہ. بالکل کسی اور دن انشاءاللہ اجتماعی دعا بھی ہوگی. انفرادی دعا میں ہم آپ کو ہمیشہ یاد رکھتے ہیں، چاہے آپ
ہمارے رابطے میں ہیں کہ نہیں ہیں، چاہے آپ ہمیں پسند کریں نہ کریں، لیکن ہم آپ کو پسند کرتے ہیں۔ بالکل۔ روشن صاحبہ کا بھی ایک سوال تھا، حکیم صاحب انہوں نے کہا تھا کہ ان کی جو بھانجی ہے اسے خارش کی پریشانی ہے، دشواری ہے، اور لال سے ریشز ہو جاتے ہیں جسم پہ۔ ایک چٹکی کھانے کا سوڈا 2 گلاس پانی میں ملا لیں، ایک چٹکی نمک زیتون اصلی یہ بھی ملا لیں، ایک چٹکی، اور السی بھون کر ہلکا سا بھون کر پاؤڈر بنا لیں، 1 چمچ السی کھائیں، اور یہ 2 گلاس پانی روزانہ 1 دفعہ یا زیادہ سے زیادہ 2 دفعہ لے سکتے ہیں، انشاءاللہ نفع ممکن ہے۔ جی، اب ہمارے صوفیہ صاحبہ کے سوالات کی طرف جھانسی سے کال کی تھی، انہوں نے بتایا کہ انہوں نے گوند مورنگا منگوایا ہے، استعمال جاری ہے، لیکن تھائرائڈ کی جو پریشانی ہے وہ اپنی جگہ ہے۔ اسی طرح جو ایک بچہ ہے جس کی عمر 14 سال کی ہے، اسے سردی نزلہ زکام کی شکایت رہتی ہے، بھانجی کی عمر بھی 14 سال ہے، اور وہ بھی جو ہے وہ تھائرائڈ سے پریشان ہے۔ چشمے کا جو نمبر ہے وہ لگاتار بڑھتا جا رہا ہے، یعنی نظریں جو ہیں وہ کمزور ہوتی جا رہی ہیں، تو ان کے لیے کیا رہنمائی ہے آپ کی حکیم صاحب؟ اچھا دیکھیے، جو ان کی نظر کمزور ہو رہی ہے، تو اگر آپ ایسا موسم پائیں جس میں گاجر دستیاب ہو، تو 1 گلاس گاجر کے جوس میں 1 گرام گوند مورنگا سفید ملا کے روز پی لیا کریں، انشاءاللہ شفا ممکن ہے۔ جن کو نزلہ، کھانسی، بلغم، چھینکوں کی شکایت ہے، ان میں قوت مدافعت کم ہے، کھٹی چیزوں کے پرہیز کے ساتھ سپستان اور ناب السی 3 چیزیں 100 گرام خریدیں، اور 30 گرام پیپلیں جو ہمارے کچن میں گرم مسالوں میں پائی جاتی ہیں، پیپلیں یا پیپلا مول کہتے ہیں، یہ 30 گرام ملا کر پاؤڈر بنائیں، اور 1 چمچ صبح نہار منہ ضرور کھلائیں، گرم پانی کے ہمراہ۔ کھٹی اور ٹھنڈی چیزیں چھوڑ دیں تو فائدہ ہونا ممکن ہے۔ جی حکیم صاحب، ایک آخری سوال جو ہے میرے پاس وہ ان کی نند سے متعلق ہے۔ 20 سال ہو گئے شادی کو، اولاد سے محرومی ہے، اور وجہ یہ ہے کہ جو بچے دانی ہے اس میں سوجن بتاتے ہیں ڈاکٹر۔ ٹھیک ہے، اللہ سے مدد بھی مانگیں، اور ایک آتا ہے گون چلغوزہ، چلغوزے کا گون یا گون چلغوزہ سرچ کریں اور وہ خرید لیں، 1 چٹکی گون چلغوزہ اور 1 چمچ اسبگول کی بھوسی، جسے 7 اسبگول بھی کہا جاتا ہے، اور یہ میڈیکل سٹورز پہ ہر جگہ ملتی، گاؤں میں بھی ملتی ہے، گرم دودھ میں ملا کر، یہ آپ اپنے ذائقے کی شکر بھی ملا سکتے ہیں۔ یہ جب دودھ ٹھنڈا ہو جائے تو اس کو شکر وغیرہ ملائیں گے تو آپ کو کھیر جیسی لگے گی، یہ لے لیا کریں ایک بار پورے 24 گھنٹے میں، اور کوشش کریں کہ آپ کے خاوند بھی لے لیا کریں، بس ایک بار رات کو سوتے وقت، انشاءاللہ آپ صاحب امید ہو سکتے ہیں۔ جی، 2 کالرز اور ہیں۔ خوشنما صاحبہ آپ سے مخاطب ہیں، سیدہ صاحبہ تھوڑا سا انتظار، آپ سے بھی بات کریں گے۔ جی بتائیے کیا سوال ہے؟ جی خوشنما بتائیں سوال کیا ہے؟ ہیلو جی فرمائیے، ہیلو کہیے خوشنما کیا کہنا چاہ رہی ہیں؟ جی اپا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میرا نام نوشابانی خوشنما کال کر رہے ہیں۔ جی خوشنما آپ سے ہی مخاطب ہیں۔ اچھا، آج باجی پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے، آج آواز تھوڑی ہائی ہوتی ہے پھر لو ہو جاتی ہے، آج کہیں کچھ گڑبڑ ہے، کچھ رابطے میں خلل ہے، اور یہ ہر طرف ہے۔ جی بتائیں، کوئی بات نہیں، بات جاری رکھیے۔ ہمیں یہ پوچھنا ہے کہ ہمارے بھائی ہیں، ان کی مطلب انزائٹی پرابلم ہو رہی ہے، کافی سینے پہ کھچاؤ ہے، بھاری پڑنے، نیند نہیں آنا ہے، اور ڈاکٹر کو جب دکھایا گیا تو وہ یہ بتاتے ہیں کہ مطلب واک پر مارننگ واک کریے اور اپنے آپ کو بزی رکھیے، اور نیند کی گولیاں دیتے ہیں، اس وجہ سے یہ حکیم صاحب سے ہم مطلب کچھ نہ کچھ۔ آپ کے بھائی کی عمر کیا ہے خوشنما؟ بھائی ہمارے بھائی کی عمر بس ابھی 28 ہے۔ کیا کرتے ہیں وہ؟ بھائی وہ ان کی فیکٹری ہے نا، اس میں بزی رہتے ہیں، انہیں وہی فیکٹری چلتی ہے ان کی۔
सोने जागने के औकात मुतय्यन है, गैर मुतय्यन है? जी भाई, सोने जागना प्रॉपर वक्त पे होता है कि बेवक्त होता है? ये तो जब रात में सोने के टाइम पर अक्सर होता है, घबराहट सी होती है, सीने पे खिंचाव सा रहता है बस। ठीक है, हकीम साहब बताएंगे। सईदा साहब आप बताएं, आपका सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बहन। जी, मेरा कोई बीमारी से रिलेटेड सवाल नहीं है, लेकिन चूंकि आपके प्रोग्राम से जो दीनी रहनुमाई वो मिलती है, इसलिए मेरा एक सवाल है। उसके पहले से शेर जो अल्लामा इकबाल का है वो बोलना चाहती हूँ कि हमने अहराम में लिपटे हुए देखे हैं कई इबलीस, और हमने महखानों में खुदा देखा है। तो इससे रिलेटेड मेरा सवाल ये है मैडम कि हमारे एक मिलने वाली हैं जो मदरसे में या दीनी प्रोग्रामों में शामिल होती हैं तो आदमी का लिबास पहनती हैं, और जब वो किसी सोशल प्रोग्राम में जाती हैं तो बिल्कुल मॉडर्न जाती हैं, खुले बाल और गैर महरम से भी बेतकल्लुफ के बात करना। तो मेरा सवाल ये है कि हम दीन का चोला ओढ़ कर तो नहीं घूम रहे हैं, या दीन सिर्फ खुद को चमकाने का सामान बन गया है? ऐसे खवातीन कहते हैं कि जब दीन इनके किरदार तक नहीं उतर सका तो इनकी बात लोगों के साथ कैसे करेगी? इसके बारे में थोड़ा हकीम साहब रहनुमाई करवाएं। ठीक है जी हकीम साहब। हाँ देखिए, वजाहत तो आपने करी दी, और दरअसल हमारी कुछ ऐसी मजबूरियां भी होती हैं कि हमें कभी कभी दो किरदार करने पड़ते हैं। देखिए, ये शराब और इब्लीस और बेपर्दगी और पर्दादारी अजीब व गरीब चीज है। एक शख्स जो जासूस थे, इंतहाई नमाजी, परहेजगार, तकवे वाले, लेकिन वो जासूस थे। जब वो जासूसी करते थे तो उन्हें शराब भी पीनी पड़ती थी, और उन्होंने खत लिखा कि मेरे मजहब में ये शराब हराम है, लेकिन मैं जिस शोबे में हूँ उसमें अगर मैं शराब ना पीऊँ तो मेरी जासूसी या मैं पकड़ा जाऊंगा। तो उनको जवाब आया कि जब तक आप शराब इस गरज से पिएंगे कि आप जासूसी कर रहे हैं, अपना फर्ज निभा रहे हैं, अपनी ड्यूटी निभा रहे हैं, तब तक आप पर हराम नहीं है। और अगर एक कतरा भी आपने नशे के लिए लिया और आप उसके आदी हो गए तो वो हराम है। तो कभी भी ये ना सोचा जाए कि जो आदमी दो किरदार कर रहा है उसकी क्या मजबूरी हो सकती है। बहुत लंबा जवाब देना चाहता था, लेकिन वक्त की किल्लत हो सकती है। आज बहुत ज़्यादा राब्ता मुनक़ता रहा, कभी इस बारे में फिर बात होगी इंशाल्लाह। जी जी हकीम साहब, खुशनुमा साहिबा ने अपने भाई के बारे में बताया कि जैसे नींद बेख्वाबी का शिकार रहते हैं, एंजाइटी का प्रॉब्लम है, अक्सर नींद की गोलियां लेनी पड़ती हैं उन्हें, तो वो क्या करें? हाँ देखिए, नींद की गोलियों से तो गुरेज करना पड़ेगा, नहीं तो आदी हो जाएगा, फिर कोई नहीं छुड़ा सकता। तो सौंफ, सौंठ, जीरा, अजवाइन, धनिया, मेथी, 6 चीज़ों का सफ़ू बना लें। 1 चम्मच रात को खाएं, और 1 चम्मच अलहदा से धनिया खाएं, और इस 1 चुटकी नमक जैतून 2 गिलास पानी मिलाकर पी के सो जाया करें। दिन में 1 बार या 2 बार ये ले सकते हैं, तो इंशाल्लाह फ़ायदा मुमकिन है। कोशिश करनी पड़ेगी आप आदी ना हो जाए। और अभी जो खातून का सवाल आया था, वो मुझे एक शेर भी याद आ रहा है, आप कहें तो सुना दूं? वक्त जी शायद बिल्कुल हकीम साहब, वक्त है हमारे पास, फरमाइए। मैं अक्सर शेर कहता हूं तो बड़ी हकीकत पे मबनी होते हैं। हालात कुछ होते हैं, चेहरा कैसा रखना पड़ता है। जब भी घर से निकलना पड़ता है, अपना चेहरा बदलना पड़ता है। बिल्कुल। जब भी घर से निकलना पड़ता है, अपना चेहरा बदलना पड़ता है। अपनी कुछ बातें नागवार भी हैं। ये नहीं कि हमें अपनी खामियां नजर नहीं आती, अपनी कुछ बातें नागवार भी हैं। वक्त के साथ चलना पड़ता है। हद मुकर्रर है मेरे पीने की, क्योंकि खुद ही संभलना पड़ता है। जब भी घर से निकलना पड़ता है, अपना चेहरा बदलना पड़ता है। बहुत शुक्रिया। क्या बात है हकीम साहब,
واقعی کم سے کم لفظوں میں زیادہ سے زیادہ بیان کر دینے کا جو ہنر ہے وہ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ صنف سخن خاص طور پر شاعری میں ہی ہے. اور 2 کالرز ہیں ہمارے پاس اور 10 منٹ کا وقت بھی ہے، تو جلدی سے ان کے سوالات لے لیتے ہیں. جی عمرانہ صاحبہ بتائیں کیا سوال ہے؟ جی السلام علیکم. جی فرمائیے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ہماری امی ہیں، ان کے لیور میں دقت ہے. جی. لیور کی وجہ سے پیٹ میں بھی درد ہوتا ہے اور ان کے السر بھی ہیں. جی. اور ٹوائلٹ میں جلن بھی ہوتی ہے ان کے. جی ٹھیک ہے. اور بھی کوئی پریشانی؟ ایسا ہوتا ہے پیٹ میں جیسے زخم میں وہ ہوتی ہے نا، چیخ ہوتی ہے زخم میں. ہاں ایسا ہوتا ہے، کچھ بھی کھا لیتی ہیں. ٹھیک ہے، بہت زیادہ دقت ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، تھوڑا سا انتظار. الیاس بیگم بتائیں آپ کا سوال کیا ہے؟ جی بہن ہلو سن رہے ہیں. آپ کو اور آپ کو السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی صاحب سے میں نے پہلے بھی بات کری تھی رمضانوں میں، میرے کو پیٹ کی پریشانی ہے، تو حکیم صاحب کی وہ میں زیتون کا نمک اور وہ کھا رہی سیرم، تو میرے کو آرام ہے اور آپ کا بہت بہت شکریہ. اور لیکن میرے بچے کے بارے میں میرے کو بات کرنا تھا، اس سے دماغی پریشانی. حکیم صاحب آپ نے بتایا تھا 1 چمچ دھنیا کا پاؤڈر اور کلونجی کا سرکہ وہ دے رہی ہوں. حکیم صاحب اس کو نیند کی گولیاں دینا پڑتا ہے اور وہ سرکہ نہیں تھا، اسی لیے میں چاہتی ہوں کہ اس کی نیند کی گولی چھوٹ جائے، وہ نارمل بچوں جیسا ہو جائے. اس کی دماغی تھوڑی پریشانی ہے، کمزوری ہے، جو بھی کہہ لیجیے. تو میں بہت پریشان ہوں. حکیم صاحب وہ جوان ہو گیا ہے، تو آپ کیا ابھی میں دوسری بوتل چل رہی ہے اس کی کلونجی کا سرکہ اور زیتون کا نمک دیتی ہوں، چورن دیتی ہوں، لیکن اس کو انگریزی دوائیاں بہت ہارڈ دی جاتی ہیں. تو میں پریشان ہوں کہ اس کی انگریزی دوائی پی جائے، وہ اور بچوں جیسا ہو جائے. کبھی کبھی کیسی باتیں کرتا ہے، ایک بات کو بار بار کرتا ہے. عمر کیا ہے بچے کی آپ کے بہن؟ جی میرے بچے کی عمر 24 سال ہو گئی ہے. بچپن سے ہی وہ تھوڑا ایسا تھا اور نارمل تھا کہہ لیجیے. جی جی. تو حکیم صاحب میں بہت پریشان رہتی ہوں. آپ کی دوائی سے میں بہت سمے سے کھلا رہی ہوں، بہت ٹائم ہو گیا ہے، لیکن میں ایسا لگتا ہے کہ اب وہ اچھا ہو پائے گا نہیں. میں اس کی یعنی اس کو جو میری خدمت کرنا چاہیے اب، لیکن میں اس کی کرتی ہوں. جی بہن. اور میں یعنی مایوس ہو گئی اور میں اپنے مائکے میں رہتی ہوں. لا تقنطوا من رحمت اللہ. اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو. اگر یہ دن اچھے نہیں ہیں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ انہی میں کوئی نہ کوئی راستہ، کوئی سبیل ضرور نکالے گا. بہن آپ نے ایک طویل عرصہ اس کی خدمت کرتے ہوئے، اس کی دیکھ بھال کرتے ہوئے گزارا ہے. ابھی تھوڑا سا صبر اور باقی حکیم صاحب بتائیں گے. جی حکیم صاحب. کتنی عمر ہے بچے کی؟ آپ کی آواز واضح نہیں تھی. حکیم صاحب بچے کی عمر 24 سال ہے. پیدائشی وہ تھوڑا سا دوسرے بچوں سے مختلف تھا، ذہنی طور پر، ذہنی اعتبار سے کچھ کمی کوتاہی رہ گئی ہے، جس وجہ سے یہ مسلسل اب تک اس کی خدمت کر رہی ہیں، اس کی دیکھ ریکھ کر رہی ہیں. بہت بہت محنت کا کام ہے. جی بتائیں کیا کر سکتے ہیں اس کی حالت تھوڑی بہتر ہو جائے. اچھا دیکھیے، میں نے خود بھی دیکھا اور پایا کہ بہت سے لوگ میں نے خود دیکھے کہ ان کے ہاں ایک بچہ یا بچی اب نارمل ہوتے ہیں، اور ہمیں تو یہ سمجھ میں آتا ہے کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو گئی. ایسے میں ماں کہیں آ جا نہیں سکتی، اور یہ بار بار خیال ہوتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے اس میں آپ کی مغفرت رکھ دی ہے، اور جانے کتنے گناہوں سے بچا لیا اور کتنے مرتبے آپ کے بلند کرتا جا رہا ہے. آپ نہیں سمجھ سکتے. مایوس نہ ہو اور وہ نسخہ جو میں نے بتایا ہے اسے ضرور دیں، اور کبھی کبھی آپ بھی لیا کریں، نہیں تو آپ کے دماغ پر بھی اثر پڑ سکتا ہے. لیکن آپ اللہ کے بہت نزدیکی بندوں میں ہیں. یاد رکھیں یہی بچہ آپ کی مغفرت کی وجہ بن سکتا ہے. جی عمرانہ صاحبہ کا جو سوال تھا والدہ کے تعلق سے، لیور میں پرابلم ہے، پیٹ میں درد ہوتا ہے، السر کی بھی شکایت ہے، اور جو ان کی جو قضائے حاجت ہے اس میں بھی دشواریاں ہیں.
वहाँ भी जो है वो उनको तकलीफ़ महसूस होती है हकीम साहब, तो क्या करें? ये डॉक्टर्स का भी इलाज करते रहें और रोज़ाना 1 चम्मच अरंडी का तेल पिया करें और 1 चुटकी नमक जैतून 2 गिलास गर्म पानी में मिलाकर उसके बाद ये पी लिया करें और डॉक्टरों का इलाज लेते रहें और काफ़ी मुद्दत तक लें। कोई भी गैर मुनहज़िम अशिया ना खाएं, जो भी आसानी से हज़म हो वो खाएं, खाना थोड़ा तखफीफ से खाएं, इंशाअल्लाह फ़ायदा मुमकिन है। जी, इस दौरान के हमारे पास सवालात हैं हकीम साहब, तकरीबन तमाम सवाल जो हैं वो मुकम्मल हो चुके हैं। स्लीपिंग पिल्स जो नींद की गोलियां होती हैं, ये कितनी नुकसानदेह होती हैं? नींद ना आए तो इंसान बहुत आसानी से एक गोली ले लेता है, लेकिन इनका मुस्तकिल इस्तेमाल, मुसलसल इस्तेमाल इंसान को इनका आदी बना देता है, तो इनसे निजात किस तरह मुमकिन है? देखिए, हौसला करें, ये भी किसी शराब से कम नहीं है। और मैंने एक बार गलती से एक नींद की गोली खा ली थी, गलती से, और इतना मैं सोया, खाकर मैं ट्रेन में बैठ गया जो दिल्ली से बम्बई जाती थी, और रास्ते भर ऐसा लगा कि कोई मेरा जिस्म दबा रहा है, कोई मुझे थपथपा के सुला रहा है। मैं वो असर आज तक नहीं भूला, और वो गलती से मैंने खा ली थी अंधेरे में, और मैं आज तक सोचता हूँ कि ऐसी नींद और ऐसा सुकून मुझे ज़िंदगी भर नहीं आया। खैर, मैं तो दोबारा मैंने नहीं खाई, लेकिन ये है बहुत ख़तरनाक। अगर ये मुतावातिर कोई खाए तो उसका छोड़ना भी अल्लाह की मेहरबानी से कम नहीं है। उससे बचा करें, काम किया करें, रात को थका करें, पैदल चला करें, मशक्क़त किया करें, लेकिन नींद की गोली न खाया करें। सो जाते हैं फुटपाथ पे अखबार बिछाकर, मजदूर कभी नींद की गोली नहीं खाते। जब आपको नींद ना आया करे, थक जाया करें, इतना काम करें, इतना पैदल चलें, इतनी मशक्क़त करें, इससे बचिए। ये दुनिया में आने का मकसद ही बदल देती है, और बहुत ज़रूरी हो तो लें। बहुत परेशानी में हैं लोग जिनको बारहा नींद की गोली लेनी पड़ती है। एक कॉलर और है हमारे साथ, मोहम्मद अंसार साहब, फरमाएं क्या सवाल है आपका? हाँ बाजी, फरमाइए अंसार भाई। मोहम्मद अंसार बोल रहा हूँ, पुरुषद महाराष्ट्र से। हाँ, सवाल है आपका, फरमाइए। हाँ, मेरा बच्चा है 10 साल का, 11 साल का, उसकी वजन कम है। उसका कितना वजन है उसका? उसका 10-11 किलो वजन है। नॉर्मल खाता पीता है वो? 10-11 किलो वजन है। जी, आपने कहा कि उसकी उम्र 10 साल है, 10-11 साल है, और वजन भी 10-11 किलो है बस। हाँ, खाता पीता ठीक से है वो? हाँ, मैं जबरदस्ती खिलाना पड़ता है उसको। जी हकीम साहब। देखिए, बच्चे को दूध पिलाएं और उस दूध में सफ़ेद गोंद मोरिंगा असली खूब गाढ़े दूध में मिलाकर उसको रोज़ाना 1 ग्राम दिया करें। इंशाल्लाह बच्चे की तंदुरुस्ती होना मुमकिन है। बहुत शुक्रिया हकीम साहब, तमाम नाजरीन की भरपूर रहनुमाई के लिए, और तमाम नाजरीन की बहुत सारी दुआएं रोज़ाना आपकी खिदमत में पहुंचती रहती हैं। एक सदक़ा जारिया के तौर पर अपना कीमती वक्त रोज़ाना इनायत करते हैं तमाम नाजरीन को। बहुत शुक्रिया, अल्लाह आपको दराज़ी उम्र अता करे और इसी तरह आपसे फैज़ जो है लोगों को पहुँचता रहे। अगली मुलाकात तक के लिए नाजरीन आप सबके भी शुक्रगुजार हैं, आपकी दुआओं के, आपकी नई ख्वाहिशात के। बहुत सारी मोहब्बतों के साथ आपसे इजाज़त लेते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।